نگاہت اس صورت کی پیاس رہتی ہے، خیال کو کسی آہٹ کی آس رہتی ہے، تیرے بغیر کسی چیز کی کمی تو نہیں، کوئی کمی نہیں۔ الحمد للہ، یہ میں زمین پر تکبر نہیں کرتا، میں جو بھی کہتا ہوں وہ میں دل سے ہی کہتا ہوں، چاہے وہ نثر میں ہو یا شعر میں ہو۔ ابھی آپ کو پتا میں ٹوپی پہنتا ہوں، ابھی دونوں صاحب جاب جان نے مجھے دستار میں نہیں ہے اوپر، آپ نے آپ کو بس یہی میری پہچان ہے، بس نہ ہماری تو اپنی دکانداری ہے، نہ ہمیں اپنی سجادہ نشینی پر ناز ہے، نہ اپنے سید ہونے پر ناز ہے۔ حالانکہ اللہ اس کے رسول کا کرم ہے کہ مجھے یقین ہے کہ میں سید ہوں، کبھی یہ میں نے یہ کہا نہیں، مجھے خود یقین ہے۔ اور جو آل رسول ہونے کا حق ادا ہونا چاہیے، میں وہ انشاءاللہ حق ادا کرنے کو تیار ہوں، کرتا ہوں، کرتا رہوں گا۔ ہماری اس خاندان سے وفائے حضوری کی عزت اور ناموس سے کافت کے لیے، جس نگاہ سے ہم بابا جی کو دیکھتے تھے، انشاءاللہ اسی نگاہوں سے ہم انہیں دیکھتے ہیں، اور انہیں نگاہوں سے پورے شورا کے ممبران کو دیکھتے ہیں، اور انہیں نگاہوں سے آپ کو دیکھتے ہیں۔ دوسرے تک ہمیں بڑے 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 ہو جی جڑے پیدل چل کے آتے ہیں، جو پیدل چل کر رضی اللہ تعالیٰ پہنچے، اور میں نے پوچھا اقبال سے کہ بتا یہ کیا ہو رہا ہے، بلکہ میں نے تو بابا جی سے عالم تصورات میں کہا کہ آپ پوچھے اقبال سے، میرے لیے مجال نہیں، آپ پوچھے اقبال سے، دس سو اقبال ایسی ہو گیا۔ اقبال کہتا ہے نہان لگ دو حرف سر کا رست گل تو تو ہاتھ میں لکی ہوئی ہے، لمیاں تکریاں کے بعد ہمیں لوڑ ہی پڑی نہیں، بیاں میں رکتا ہے توحید آ تو سکتا ہے، کہنے بھی باغ میں بت خانہ ہو تو کیا کہیے، سرور جو حق و باطل کی کاردار میں ہے، تو ہر کو درد سے بیگانا ہو تو کیا کہیے، مقام فقر ہے کتنا بلند شاہی سے، روش کسی کی گدایا نہ ہو تو کیا کہیے۔ بابا جی نے کہا اقبال دس بن، اقبال کہنا ہے نہاں اندر تو حرف سر کا رست، اے تے گل تو دسنا چھٹی ہوئی ہے، اے تے اے میدان جی نکل کے حضور دے غلاماں نے دس دتا ہے کہ گل تے لمبی چوڑی ہے ہی نہیں، یہ لمبی چوڑی بات نہیں، یہ دو حرفوں میں بات چھٹی ہوئی ہے۔ نہاں اندر تو حرف سر کا رست، مقام عشق ممبر نیس دار است، اس کا مقام ممبر نہیں تخت ہے دار ہے، رسول اللہ فرمایا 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 یا رسول اللہ فرمایا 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 یا رسول اللہ فرمایا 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 یا رسول اللہ سبحان اللہ۔ سوال ہے میرے شہر کے ساڈے کول کھڑے نہیں ہے، اس کا مقام جو پیدل یہاں تک گئے، مجھے ڈاکٹر خالد صاحب نے بتایا کہ ہم نے ان کے پاؤں کے نیچے درائی لگائی، چھالے بنے ہوئے تھے بڑے بڑے، پانی نکل رہا تھا، جب ہم نے دوائی لگائی تو نیچے والی کھڑی اتر چکی تھی، ہم نے گٹیاں باندھی۔ علامہ اقبال پکار تھا یہ غالی یہ تیرے پورا سرار بنتے، یہ تو نے بخشا ہے جاؤ کے خداری، دونی میں بھی کھوکر سے سارا اتر جا شمکر پہاڑ ہے بتایا، جب قافلہ گجر والا سے جا رہا تھا شہر کے اندر سے، تو نئے لوگ 500-500 روپے کی کاپیاں ان کے اوپر نشاور کی جا رہی تھی، پھینکی جا رہی تھی، اور وہ کہتے تھے کسی ایک نے بھی ایک نوٹ بھی نہیں اٹھایا،
सारे लोग पांव तले राउंड के निकल गए। दुआलम से करती है बेगाना दिल को, दुआलम से करती है बेगाना दिल को। ये मैं सिर्फ शेर पेश नहीं करता, ये अल्लाह के रसूल की इज्जत की कसम, मैं खुद इन लज्जतों से आशना हूं। जे मेरे लज्जतों को आशना ना होता तो बाबे ने मेरी जारी नहीं पड़ी रही, बाबे ने मेरी दोस्ती नहीं छीनी पड़ी। एक दिन निगाह हमको किसी सूरत की प्यास रहती है, ख्याल को किसी आहट की आस रहती है, अगले ही देर टकराएगी किसी नाल, किसी नाल ठाक होगी। निगाह को किसी सूरत की प्यास रहती है, ख्याल को किसी आहट की आस रहती है, तेरे बगैर उन रास्तों में, उन रास्तों में जिन पर कभी काम कम से करो, मुझे रोक रोक पूछा तेरा हम सफर कहाँ है।